السلام علیکم. ابتدائی اذان کا بیان. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک روز بارش کے دن لوگوں کو وعظ سنایا، نماز کا وقت آ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤذن کو جب وہ اہل الصلاح کے قریب پہنچا تو ہم حکم دیا کہ یہ کہہ دو کہ نماز اپنے اپنے مقاموں میں ادا کرو. اس کو بعض لوگوں نے مکروہ خیال کیا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، شاید تم لوگوں نے اس فعل کو برا خیال کیا. اس فعل کو یقیناً اس شخص نے کیا ہے جو مجھ سے اعلیٰ و برتر تھا، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. میں اس کو ضروری خیال کرتا ہوں. میں یہ نہیں چاہتا کہ تم لوگوں کو دشواری میں ڈالوں. آمین.